بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. حديث النبي النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وآله وآله وسلم. وسلم. حضرت حضرت انس انس رضی رضی اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ عنہ عنہ بیان بیان کرتے کرتے ہیں، ہیں، جب جب رسول رسول اللہ اللہ صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم وسلم مدینہ مدینہ تشریف تشریف لائے لائے تو تو عبشیوں عبشیوں نے نے آپ آپ کی کی آمد آمد کی کی خوشی خوشی پر پر اپنے اپنے نیزوں نیزوں کا کا کھیل کھیل پیش پیش کیا، کیا، اور اور دارمی دارمی کی کی روایت روایت میں میں ہے ہے فرمایا، فرمایا، میں میں نے نے اس اس روز روز سے سے جس جس روز روز رسول رسول اللہ اللہ صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم وسلم مدینہ مدینہ تشریف تشریف لائے، لائے، زیادہ زیادہ حسین حسین اور اور زیادہ زیادہ روشن روشن کوئی کوئی دن دن نہیں نہیں دیکھا، دیکھا، اور اور میں میں نے نے اس اس دن دن سے سے جس جس دن دن سے سے رسول رسول اللہ اللہ صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم وسلم نے نے وفات وفات پائی، پائی، زیادہ زیادہ کبھی کبھی اور اور زیادہ زیادہ تاریخ تاریخ کوئی کوئی اور اور دن دن نہیں نہیں دیکھا، دیکھا، اور اور ترمزی ترمزی کی کی روایت روایت میں میں ہے ہے فرمایا، فرمایا، جس جس روز روز رسول رسول اللہ اللہ صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم وسلم مدینہ مدینہ میں میں داخل داخل ہوئے ہوئے تھے تھے تو تو اس اس سے سے ہر ہر چیز چیز روشن روشن ہو ہو گئی گئی تھی، تھی، چنانچہ چنانچہ جس جس دن دن آپ آپ نے نے وفات وفات پائی پائی تھی تھی اس اس سے سے ہر ہر چیز چیز تاریخ تاریخ ہو ہو گئی گئی تھی، تھی، ہم ہم نے نے اپنے اپنے ہاتھ ہاتھ مٹی مٹی سے سے صاف صاف نہیں نہیں کیے کیے تھے، تھے، اور اور ابھی ابھی ہم ہم آپ آپ کی کی تدفین تدفین میں میں مصروف مصروف تھے تھے کہ کہ ہم ہم نے نے اپنے اپنے دلوں دلوں کو کو اجنبی اجنبی پایا. پایا. راوی راوی ابو ابو داؤد داؤد و و دارمی دارمی و و ترمذی، ترمذی، مشکاة مشکاة شریف شریف حدیث حدیث نمبر نمبر 5962. 5962.